اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من الظلمات إلى النور من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون یہ آیات جو سورہ بقرہ سے لی گئی ہیں ان کا درجہ کے دین کے معاملے میں کوئی ہدایت کجی سے کھل کر واضح ہو چکی ہے بس جو شخص بھی طاغوت کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے اس کا ہاتھ گویا ایک ایسے مضبوط کڑے پر جا پڑا ہے ایک مضبوط کڑے پر پڑ چکا ہے اور اسے مضبوطی سے تھام چکا ہے کہ جس کے لیے ٹوٹنا نہیں اور اللہ تعالیٰ بہت ہی سننے والا اور جاننے والا ہے اللہ تعالیٰ یقیناً ان لوگوں کا دوست ہے جو ایمان لائے وہ ان کو اندھیروں سے روشنی کی طرف نکالتا ہے اور وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا ان کے دوست شیاطین ہیں جو انہیں روشنی سے اندھیروں کی طرف نکالتے رہتے ہیں یہی وہ لوگ ہیں جو آگ والے ہیں اور اس آگ میں وہ ہمیشہ پڑے رہیں گے جب بھی ہم آج کل منافق کا لفظ سنتے ہیں تو ذہن میں بالعموم اعتقادی منافق ہی آتا ہے اور عام تصور جو منافق کا ذہن میں ابھرتا ہے وہ یہ ہے کہ کوئی شخص
بظاہر ایمان لا رہا ہو لیکن در حقیقت ایمان نہ لاتا ہو، اور کسی لالچ کی وجہ سے یا کسی شرارت کی نیت سے وہ ایمان لانے والے گروہ میں داخل ہوا ہو، اور اپنے مفادات کی خاطر یا مومنوں کی جماعت کو نقصان پہنچانے کی خاطر ایمان کے پردے میں چھپا ہوا کافر ہو، یہ منافق کی تعریف بھی درست ہے اور قرآن سے ثابت ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی منافقین کا ذکر ملتا ہے قرآن کریم میں بھی اور احادیث نبویہ میں بھی، جن سے معلوم ہوتا ہے کہ منافقین کی ایک اور قسم ہے جو اعمال کے منافق ہوتے ہیں، یعنی عقائد کے لحاظ سے وہ جب کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے تو ایمان لاتے ہیں، لیکن ان کی عملی زندگی میں ایسے اعمال جو صالح نہیں ہیں، وہ روزمرہ ان کی زندگی کا حصہ بنے رہتے ہیں اور مومن بھی ان کے اعمال میں کافرانہ اعمال شامل ہو جاتے ہیں، بس یہ دوگلا پن، یعنی مومن ہوتے ہوئے بھی کافروں کے سے اعمال بجا لانا، یہ بھی ایک نفاق ہے جسے ہم عملی نفاق قرار دے سکتے ہیں۔ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چار کس قسم کے دل بیان فرمائے، اور اس حدیث نبوی میں بہت کھول کر ان چار قسموں کو الگ الگ کر کے دکھایا، یعنی وہ لوگ جو کافر ہیں، وہ لوگ جو مومن ہیں، اور وہ لوگ جن کی بیچ کی حالت ہے، اور وہ لوگ بھی پھر دو قسموں میں منقسم ہیں، ایک وہ جن کا میں نے اول طور پر ذکر کیا، اور ایک وہ دوسرے جو بین کی حالت میں ہیں، یعنی ایمان لاتے ہوئے بھی ان کے اعمال مومنوں کے سے ایمان اعمال نہیں بن سکے۔ ابی سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے، یہ مسند احمد بن حنبل سے لی گئی ہے، انہوں نے فرمایا کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انسانی دل چار قسم کے ہوتے ہیں، ایک مصفہ شفاف تلوار کی طرح ستا ہوا خدمت دین کے لیے تیار، اور دوسرا وہ دل ہوتا ہے کہ اس پر غلاف چڑھا ہوا ہوتا ہے، اور غلاف بھی وہ جو خوب بندھا ہوا ہو، اور تیسرا وہ دل جو اوندھا رکھا ہوا ہو، اور چوتھا وہ دل جو ٹیڑھا رکھا ہوا ہو یا پتھروں کے نیچے دبا ہوا ہو۔ وہ جو پہلا دل ہے یعنی صاف، وہ تو مومن کا دل ہے، اس کا دیا وہ نور ہے جو اس کے دل میں پیدا ہوا ہے، اور وہ دل جو غلافوں میں بند ہے کافر کا دل ہے، کہ صداقت اس کے اندر نہیں جاتی اور کفر باہر نہیں نکلتا، اور اوندھا رکھا ہوا دل منافق کا دل ہے جو پہلے صداقت کو مان لیتا ہے پھر اس کا ایمان ضائع ہو جاتا ہے، اور وہ دل جو ٹیڑھا رکھا ہوا ہے یا پتھروں میں دبا ہوا ہے وہ اس شخص کا دل ہے جس میں ایمان اور نفاق دونوں پائے جاتے ہیں، اس کے ایمان کی حالت تو اچھی سبزی کے مشابہ ہے جیسے پانی مل رہا ہو، اور اس کے نفاق کی حالت ایک زخم کی سی ہے جس سے پیپ اور خون بہ رہے ہوں، پھر ان دونوں سے جو حالت غالب آ جائے وہ اسی گروہ میں شامل ہو جاتا ہے۔ بس آج میں اس قسم کے منافقین کا ذکر کر کے جماعت کو اپنے اعمال سے متعلق نگران اور خبردار رہنے کی تلقین کرنا چاہتا ہوں۔ بیان کیا گیا ہے کافر تو بالکل الگ ہیں اور مومن بالکل الگ ہیں،
اور بیچ کی حالت میں دو قسم کے منافقین ہیں، ایک وہ جو عقیدے کے لحاظ سے کافر ہوں اور عملاً مومنوں کے لبادے میں، مومنوں کی جماعت میں خفیہ طور پر داخل ہو چکے ہوں، یا پہلے ایمان لائے ہوں اور پھر منکر ہو چکے ہوں، اور بعض مشکلات کی وجہ سے اور بعض مسائلے کی وجہ سے وہ کھلم کھلا انکار کر کے کفر کی طرف واپس لوٹ نہ سکتے ہوں، اور آخری قسم وہی ہے جن کے اعمال ابھی تک درست نہیں ہو سکے، ایمان بھی ہے اور اس کے ساتھ بدعمالیاں بھی ہیں، اور مل جل کر یہ دونوں بیک وقت ساتھ ساتھ چل رہے ہیں۔ یہ حالت خطرے سے خالی نہیں ہے، اور جیسا کہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نتیجہ نکالا کہ اس دوران کسی ایک حالت کو فتح ہوگی، اور مرنے سے پہلے ایسا شخص یا ایک طرف کو لڑک جائے گا یا دوسری طرف الٹ کر، واضح طور پر یا اس کا انجام کفار پر ہوگا یا مومنین پر، اور بین بین کی حالت ہمیشہ باقی نہیں رہتی۔ بس وہ مومن جن کے اعمال میں کمزوری ہو، ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے اعمال کی مسلسل اصلاح کرتے رہیں، اور قرآن کریم نے ہمیں بتایا ہے کہ یہ اصلاح انسان کے اپنے بس کی بات نہیں، جب تک ولایت نصیب نہ ہو اس وقت تک یہ اصلاح ممکن نہیں ہے۔ چنانچہ ولایت کی جستجو ضروری ہے۔ ولایت کے متعلق بھی یہ خیال ہے کہ وہ شخص جو بہت پہنچا ہوا بزرگ ہو اسے ہی خدا تعالیٰ کی ولایت نصیب ہوتی ہے، یہ درست نہیں ہے، اس کو بھی ولی کہتے ہیں، لیکن ہر ایمان لانے والے کو جو سچے دل سے ایمان لاتا ہے ایک طرح خدا تعالیٰ کی ولایت نصیب ہو جاتی ہے، اور اسی کے متعلق یہ آیت قرآنی ہے جس کی میں نے تلاوت کی، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، وہ لوگ جو ایمان لے آئے ہیں وہ تو اندھیروں سے نکل آئے، پھر ان کے متعلق یہ کہنا کیا معنی رکھتا ہے کہ وہ لوگ جو ایمان لے آئے اللہ ان کا دوست بن جاتا ہے اور ان کو اندھیروں سے روشنیوں کی طرف نکالتا رہتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایمان لانے کے ساتھ ہی اعمال کی پوری اصلاح نہیں ہوا کرتی، بلکہ خلوص دل سے ایمان لانے والوں کو صرف یہ امتیاز اور یہ سعادت نصیب ہوتے ہیں کہ خدا تعالیٰ ان کی مدد فرماتا رہتا ہے اور ان کو رفتہ رفتہ کفر کی کے حالات سے نکال کر ایمان کے حالات ان کو عطا کرتا رہتا ہے، یعنی عملی زندگی میں بھی ان کو اندھیروں سے روشنی کی طرف منتقل فرماتا رہتا ہے، اور اعتقادی لحاظ سے بھی ان کو پہلے کی نسبت زیادہ بصیرت اور زیادہ واضح یقین کی حالت عطا فرماتا ہے، اور علم الیقین کو حق الیقین میں بدلتا رہتا ہے۔ یہ وہ کیفیت ہے جس کو سمجھنے کے بعد ہر مومن کو اپنی فکر کرنی چاہیے اور اپنے اعمال کا اس طرح امتحان لینا چاہیے کہ کیا میں وہ ایمان لایا ہوں جس کے نتیجے میں خدا میرا ولی بن چکا ہو، اور کیا دن بدن میرا رخ ادنا حالت سے اعلیٰ حالت کی طرف ہے یا نہیں ہے۔ چنانچہ جب مومنوں کی جماعت پر ہم اس پہلو سے نظر ڈالتے ہیں تو اگرچہ بدعمالیاں کسی نہ کسی رنگ میں ہر اس سالک کی زندگی میں پائی جاتی ہیں جو نیکی کی طرف یا خدا کی طرف حرکت کر رہا ہے، اور بدعمالیاں ان منافقین میں بھی پائی جاتی ہیں جن کے اندر کچھ اخلاص کی کمی کی وجہ سے یا اور ایسی بدیوں کی وجہ سے
ان کے ایمان زخم خوردہ ہو چکے ہوتے ہیں اور اگرچہ مومن رہتے ہیں لیکن اس کے باوجود بدیوں کی طرف ان کا رجحان بڑھتا چلا جاتا ہے۔ بس مومنوں کی سوسائٹی میں اس قسم کی حالت کے انسان آپ کو ہر جگہ دکھائی دیں گے، لیکن ان دونوں حالتوں پر نفاق کا لفظ اطلاق نہیں پاتا۔ یہ مضمون میں آپ پر اچھی طرح کھولنا چاہتا ہوں۔ کچھ ایسے مومن بھی ملیں گے جن کے اعمال کمزور ہیں لیکن ان کو خدا کی ولایت نصیب ہوتی ہے۔ کچھ ایسے مومن بھی نظر آئیں گے یا مومنوں کی سوسائٹی میں ایسے لوگ بھی داخل دکھائی دیں گے جن کے اعمال کمزور ہیں لیکن انہیں اللہ کی ولایت نصیب نہیں ہے۔ ان دونوں کے درمیان ایک بہت بڑا فرق ہے، اور فرق یہ ہے کہ وہ مومن جو کمزور اعمال ہیں مگر ولایت نصیب ہے، وہ سدھرتے چلے جاتے ہیں، اور مومنوں کی جماعت میں وہ لوگ جن کے اعمال کمزور ہیں لیکن ولایت نصیب نہیں ہے، وہ دن بدن پہلے سے زیادہ گندی اور ابتر حالت کی طرف منتقل ہوتے رہتے ہیں۔ چنانچہ اس نقطے کا عرفان حاصل کر کے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ نے اپنی گہری چھان بین کی اور ہر ایک ان میں سے خوف زدہ رہنے لگا کہ ہمارے نفاق کی کیا حالت ہے۔ چنانچہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک دفعہ حضرت حنزلہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ میں تو منافق ہو گیا ہوں، اور اپنے متعلق سخت خوف کا اظہار کیا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا کہ کیوں تمہیں خوف ہے کہ تم منافق ہو؟ انہوں نے عرض کیا کہ میں جب حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہوتا ہوں تو میرے دل کی اور کیفیت ہوتی ہے، اور جب میں ان سے الگ ہوتا ہوں تو میرے دل کی کیفیت اور ہو جاتی ہے اور میں کمزوریوں میں مبتلا ہو جاتا ہوں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ میرا بھی یہی حال ہے۔ اب دیکھیں کہ صدیقیت سے بالا مقام نبوت سے نیچے اور کوئی نہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ جواب دینا دراصل نفاق کی نہیں بلکہ صدیقیت کی نشانی ہے۔ آپ اس مضمون کو خوب اچھی طرح سمجھتے تھے کہ ہر مومن میں دو قسم کی حالتیں جاری و ساری رہتی ہیں اور ایک مستقل دونوں کے درمیان جد و جہد اور لڑائی رہتی ہے۔ کبھی روشنی نمایاں ہو جاتی ہے، کبھی اس روشنی پر سائے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ وہ شخص منافق ہے، بلکہ خدا تعالیٰ کی مدد اور خدا تعالیٰ کی ولایت کے ساتھ ایسا شخص جب ان باتوں کا عرفان پا لیتا ہے تو مسلسل اس کی حرکت اندھیروں سے روشنی کی طرف ہوتی چلی جاتی ہے۔ اور یہاں اندھیروں سے مراد کفر نہیں ہے، بلکہ ایمان لانے والوں پر کفر کے معنوں میں اندھیرے کا اطلاق ہو ہی نہیں سکتا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، بس مومن تو اندھیروں میں نہیں کفر کے اندھیروں میں نہیں ہوتے۔ مراد یہ ہے کہ خدا کا نور چونکہ لامتناہی ہے، اس لیے خدا تعالیٰ کی طرف حرکت دراصل اندھیروں سے نور کی طرف حرکت کا نام ہے، اور ہر اگلے قدم پر نور کو ایک نئی جلا نصیب ہوتی ہے، اور اس کے مقابل پر پچھلی حالت اندھیرے دکھائی دینے لگتی ہے۔ اور وہ لوگ جو خدا کی طرف حرکت کرتے ہیں، اور ہزار ہاش لاکھوں خدا کرے کہ احمدیوں میں ایسے ہوں، وہ جانتے ہیں کہ یہ مضمون ہر انسان کی ذات پر صادق آتا ہے۔ جوں جوں وہ ایمان اور تقویٰ میں ترقی کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی خاص نصرت سے اپنی حالت سدھارتا چلا جاتا ہے، جب وہ پچھلی حالت کی طرف دیکھتا ہے تو یوں محسوس کرتا ہے کہ گویا اسے اندھیروں سے روشنی نصیب ہوئی ہے۔
اندھیری رات میں سایہ دار جگہ سے اگر آپ چاندنی کی طرف باہر نکل آئیں تو آپ کو یوں محسوس ہوگا کہ آپ کو ہر قسم کی روشنی میسر آ گئی, اور اس سے بڑھ کر اور روشنی کیا ہوگی. مگر وہ چاندنی رات جب صبح کی طرف منتقل ہوتی ہے اور پو پھوٹتی ہے تو انسان سمجھتا ہے کہ اس چاندنی کی تو کوئی حیثیت نہیں تھی, اب روشنی نصیب ہوئی ہے. اور جب سورج طلوع ہوتا ہے تو ابتدا میں انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس سے بڑھ کر اور کیا روشنی ہوگی, لیکن جب وہ نصف النہار تک پہنچتا ہے تو روشنی کی کیفیت اور ہو جایا کرتی ہے. نور تو محدود ہے, اس کے باوجود نسبتی لحاظ سے اندھیروں سے روشنی کی طرف آنے کا ہم روزانہ مشاہدہ کرتے ہیں. خدا کا نور تو لامحدود ہے, اس لیے وہاں اندھیروں سے روشنی کا سفر ایک جاری و ساری سفر ہے, اور ہر ایمان لانے والے کو اس معاملے میں خدا تعالیٰ سے ملتجی رہنا چاہیے, بمنت دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اے خدا, ہم ایمان لے آئے ہیں, بس اب ہمیں اپنے وعدے کے مطابق اندھیروں سے روشنی میں منتقل فرما. اور یہی وہ تلقین ہے جو دوسرے لفظوں میں, لیکن اسی مضمون پر مزید روشنی ڈالتے ہوئے خدا تعالیٰ نے ہمیں قرآن کریم میں فرمائی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, ربنا اننا, یہ دعا سکھاتا ہے ہمیں, ربنا اننا سمعنا منادیاً ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا. اے ہمارے رب, ہم نے ایک پکارنے والے کی پکار کو سنا, ایک صدا دینے والے کی صدا کو سنا, اور وہ یہ اعلان کر رہا تھا کہ اپنے رب پر ایمان لے آؤ. فآمنا, بس ہم ایمان لے آئے. لیکن یہاں ہمارا سفر ختم نہیں ہوتا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا, بس اے ہمارے رب, اب ہمارے گزشتہ گناہوں کو بخش دے. وکفر عنا سیئاتنا, اور ہماری برائیاں دور کرنی شروع کر دے. بس ایمان لاتے ہی برائیاں دور نہیں ہوا کرتی, بلکہ ایمان لانے کے بعد انسان کو یہ سعادت نصیب ہو جاتی ہے کہ خدا کی مدد سے اس کی برائیاں دور ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اگر وہ خدا سے مدد مانگتا رہے اور باشعور طور پر خود اپنے نفس کی نگرانی کرے. چنانچہ فرمایا, فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. اور مومن کا یہ سفر موت تک جاری رہتا ہے. فرمایا, ہمیں اس حالت میں وفات دینا کہ تیرے نزدیک ہم ابرار میں شامل ہو چکے ہوں. بس ہر مومن کا اندھیروں سے روشنی کی طرف سفر موت تک جاری رہتا ہے. اس کے بعد یہ دعا سکھائی, ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد, کہ اے ہمارے رب, ہم تجھ سے اب یہ التجا کرتے ہیں کہ ہمارے حق میں وہ سارے وعدے پورے فرما دے جو تو نے گزشتہ رسولوں کو ہمارے متعلق عطا فرمائے تھے, اور قیامت کے دن ہمیں رسوا اور ذلیل نہ کرنا, اور ہم جانتے ہیں کہ تو سچے وعدوں والا ہے اور کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتا. ان دونوں مضامین کا آپس میں گہرا تعلق ہے, کیونکہ فتح سے پہلے, یعنی بیرونی فتح سے پہلے, نفس پر فتح حاصل کرنا بہت ضروری ہے. اسی لیے خدا تعالیٰ نے ان دعاؤں کو اس ترتیب میں رکھا, پہلے نفس پر فتح کی دعا سکھائی, ہم ایمان لے آئے, ہم تجھ سے مدد چاہتے ہیں, گزشتہ گناہوں سے بخشش فرما, اور آئندہ مسلسل ہماری اصلاح فرماتا رہے اور ہماری بدیاں دور کرتا رہے, یہاں تک کہ ہم تیری نظر میں ابرار میں شامل ہو چکے ہوں, اور اس حالت میں ہمیں موت دینا. جب یہ دعا
مکمل طور پر مومن کے حق میں سنی جاتی ہے جب وہ اپنے نفس پر کامل طور پر فتح یاب ہو جاتا ہے، پھر وہ یہ حق رکھتا ہے کہ خدا سے ان وعدوں کو پورا کرنے کی دعا کرے جو مومنوں کی فتح کے وعدے گزشتہ انبیاء کو عطا کیے گئے تھے، اور بغیر پہلی دعا کی قبولیت کے دوسری دعا کی قبولیت ممکن نہیں ہے، اور اگر پہلی دعا کی قبولیت کے بغیر دوسری دعا قبول ہو جائے تو دنیا کے لیے بھلائی کا موجب نہیں بلکہ سخت نقصان کا موجب ہوگی، کیونکہ وہ لوگ جو ایمان کے باوجود اپنی بدیاں ترک نہیں کر سکتے، وہ اگر دنیا کے سردار بنا دیے جائیں تو تمام دنیا کے لیے اس میں خوشخبری نہیں بلکہ ہلاکت کا پیغام ہے۔ بس دیکھیے قرآن کریم نے کس فصاحت و بلاغت کے ساتھ اور کس گہری حکمت کے ساتھ دعائیں ہمیں ایسی دعائیں سکھائیں جن دعاؤں میں یہ مضمون نہایت ربط کے ساتھ اور اپنے مرتبہ اور مقام کے مطابق آگے بڑھتا ہے، اور ہمیں یہ سبق دے دیا گیا کہ اگر تم نے اپنے اعمال کی اصلاح نہ کی تو خدا سے ان وعدوں کی طلب نہ کرنا جو وعدے تمہارے حق میں پہلے انبیاء کو دیے گئے ہیں۔ پھر یہ دعا سکھائی کہ اے خدا، قیامت کے دن ہمیں ذلیل اور رسوا نہ کرنا۔ ایمان والوں کو ذلیل اور رسوا کرنے کا کیا سوال پیدا ہوتا ہے؟ وہ پہلی آیت نے حل کر دیا۔ اگر ایمان کے بعد اخلاقی اور عملی حالت میں کوئی اصلاح پیدا نہ ہو تو پھر ایسے لوگوں کے حق میں دوسرے وعدے بھی پورے نہیں ہوتے، اور ایسے لوگ قیامت کے دن رسوا اور ذلیل کیے جائیں گے۔ لیکن خدا کے وعدے جھوٹے نہیں ہوں گے۔ یہاں ایک اور مضمون بھی کھول دیا گیا کہ خدا تعالیٰ نے جو فتح کے وعدے عطا فرمائے ہیں وہ سب مشروط وعدے ہیں۔ یہ وہ جماعت ہے، یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جماعت، جس کے حق میں قرآن کریم کی ان آیات کی روشنی میں ازل سے انبیاء کو بہت بڑی بڑی خوشخبریاں عطا کی گئی تھیں، اور یکے بعد دیگرے تمام انبیاء ان آنے والے دنوں کی خوشخبریاں دیا کرتے تھے، جبکہ خاتم الانبیاء حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کل دنیا اور نبیوں کے سردار کے طور پر ظاہر ہونے تھے، اور آپ نے متقیوں کی ایک جماعت پیدا کرنی تھی۔ اتنے قطعی وعدوں کے باوجود خدا تعالیٰ نے یہ بات خوب کھول دی کہ یہ وعدے انہی لوگوں کے حق میں پورے ہوں گے جو پہلے ایمان کے بعد اپنے اعمال میں نیک تبدیلیاں پیدا کرنی شروع کریں، کیونکہ یہ وعدے ہمیشہ مشروط ہوا۔ اور اگر کوئی قوم یا کسی قوم کے بعض افراد ایسا نہ کر سکیں گے تو قیامت کے دن ذلت اور رسوائی سے بچ نہیں سکیں گے، اور خدا پر یہ شکوہ کرنے کا ان کو کوئی حق نہیں ہوگا کہ تو نے انبیاء کے ہاتھوں ہمیں انبیاء کی زبان سے ہمیں یہ خوشخبریاں عطا کی تھیں۔ اس سے زیادہ پختہ وعدے اور کیا ہو سکتے ہیں؟ لیکن پھر کیوں ہم ان وعدوں کے پورا ہونے سے محروم رکھے گئے؟ یہ شکوہ ایسے لوگوں کو کرنے کا کوئی حق نہیں جو ایمان کے بعد اپنی اصلاح کی طرف متوجہ نہیں ہوتے۔ بس جماعت احمدیہ کو چونکہ اب دنیا میں عظیم غلبے عطا ہونے والے ہیں، اور جماعت احمدیہ کے حق میں گزشتہ انبیاء کے وعدے پورے ہونے کے دن قریب آ رہے ہیں، کیونکہ جماعت احمدیہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی جماعت ہے، اور جو وعدے آپ کے اولین سے کیے گئے تھے وہی وعدے آپ کے آخرین کے حق میں بھی لازماً پورے ہونے ہیں۔ اس پہلو سے لازم ہے کہ ہم اپنی اصلاح کی طرف پہلے سے بڑھ کر متوجہ ہوں۔ اس مضمون کا خیال کل مجھے ملاقاتوں کے دوران آیا،
اور جب میں نے پھر کر پاکستان سے آنے والے مہمانوں کا جائزہ لیا تو اس وقت مجھے اس طرف توجہ ہوئی کہ اس مضمون کی اہمیت کے پیش نظر اس اہم خود جمعہ کے موقع پر جب کہ تمام دنیا سے خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ اسلام کے شہدائی یہاں اکٹھے ہوئے ہیں ان کو یہ بات سمجھا دوں کہ محض احمدی ہونا کافی نہیں ہے، محض ایمان لانا کافی نہیں ہے۔ ایمان اگر سچا ہے تو خدا آپ کا ضرور ولی بنے گا، اور اگر خدا ولی بن جائے تو آپ کی ہر آنے والی حالت پہلی حالت سے بہتر ہونی شروع ہو جانی چاہیے۔ اگر آنے والی حالت آپ کی بہتر نہ ہو اور اعلیٰ حالت سے ادنا کی طرف حرکت کر رہے ہیں تو یاد رکھیں کہ منافقت کی یہ کیفیت قابل مواخذہ ہے، اور یہ اس قسم کے منافق وہ لوگ ہیں جن کے متعلق آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بالآخر ان کا بد انجام ہوگا اور وہ کافرانہ حالتوں کی طرف لوٹ جائیں گے۔ ترجمے کے متعلق شاید شکایت آ رہی ہے، کچھ آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ شاید انگریزی کا ترجمہ صحیح نہیں ہو رہا یا آواز نہیں جا رہی، چیک کر لیں۔ اس ضمن میں ایک اور بھی مجھے فکر پیدا ہوئی، پاکستان سے جو اس سال مخلصین تشریف لائے ہیں اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کی بھاری اکثریت محض للہ اس سفر کی صعوبت اور سفر کے ایسے اخراجات برداشت کر کے آئی ہے جن کے وہ بظاہر متحمل نہیں تھے، اور محض للہ اس جلسے میں شرکت کی غرض سے حاضر ہوئے ہیں تاکہ وہ اپنی دیرینہ کئی سال کی پیاس بجھا سکیں۔ لیکن ان کے ساتھ کچھ ایسے لوگ بھی آ گئے ہیں جو اعمال کے لحاظ سے اپنے مقام پر بھی اپنے اپنے دیہات میں بھی کمزور تھے اور عدم تربیت یافتہ تھے۔ بعض ایسے اضلاع ہیں، یعنی پاکستان کے میں پنجاب کے خصوصیت کے ساتھ بعض ایسے اضلاع ہیں جہاں تربیت کی کمی محسوس ہوتی ہے، اور وہ دیہات جہاں ظاہری طور پر بھی جہالت ہے یعنی علم کی کمی ہے، وہاں تربیت کی کمی اور علم کی کمی نے مل کر وہی کیفیت پیدا کر دی ہے جیسے کہتے ہیں کریلا اور نیم چڑھا۔ کریلا ہوتا تو کڑوا ہی ہے، لیکن اگر نیم کے درخت پر جو خود بہت کڑوا ہے کریلے کی بیل چڑھا دی جائے تو اس کریلے کی تلخی عام کریلے کی نسبت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ بس ایسے بعض احمدیوں کا یہاں آنا، خواہ وہ مرد ہوں یا خواتین ہوں، جن کی تربیت میں کمزوریاں رہ گئی ہیں، باہر سے دوسرے آنے والوں کے لیے بھی خطرات پیدا کر سکتا ہے۔ یہاں آنے والے مختلف قسم کے ہیں، کچھ ایسے احباب ہیں جو یورپ سے تعلق رکھتے ہیں، کچھ امریکہ سے تعلق رکھتے ہیں، کچھ افریقہ سے، کچھ مشرق بعید سے، مختلف ممالک سے ہجوم در ہجوم یا اکا دکا جیسی جیسی کیفیت ہو لوگ یہاں اللہ کی محبت میں چلے آئے ہیں۔ وہ اپنے بھائیوں سے کچھ توقعات لے کے بھی آئے ہیں، چونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اجتماع محض للہ ہے اور محض دین کی خاطر منعقد کیا جا رہا ہے، اور وہ چونکہ یقین رکھتے ہیں کہ سب دور دور سے آنے والے تقویٰ کے اعلیٰ مقام پر فائز ہوں گے، اس لیے اگر وہ ہم میں سے بعض کی ایسی کمزوریاں دیکھیں جو مومنوں کو زیب نہیں دیتی تو یہ یقیناً ایسے لوگوں میں سے کم فہم لوگوں کے لیے ٹھوکر کا موجب بن سکتا ہے۔ کم فہم کا لفظ میں نے اس لیے استعمال کیا کہ مومن کے لیے کوئی ٹھوکر نہیں، وہ مومن جو صاحب فراست ہے، وہ مومن جو حقیقت میں کامل روشنی اور کامل نور کے ساتھ خدا پر ایمان لاتا ہے، اس کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لن فصام لہا، اس کا تعلق
خدا تعالیٰ سے ایسا مضبوط ہو چکا ہوتا ہے کہ وہ کڑا جس پر اس نے ہاتھ ڈالا, یعنی ایمان کا کڑا اور تعلق باللہ کا کڑا, نہ وہ کڑا ٹوٹ سکتا ہے نہ اس کا ہاتھ چھوٹ سکتا ہے. بس ایسے اعلیٰ صاحب عرفان لوگ جو نسبتاً کم ہوتے ہیں ان کے لیے تو کسی ٹھوکر کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا, مگر بہت سے لوگ ان کے مقابل پر ادنا حالتوں پر ہوتے ہیں. اور ابھی ان کا بدیوں سے نیکیوں کی طرف سفر اور اندھیروں سے نور کی طرف سفر اتنا آگے نہیں بڑھا ہوتا کہ وہ مقام محفوظ تک پہنچ چکے ہوں. ایسے لوگ بعض اوقات ٹھوکر کھا جاتے ہیں. بس وہ لوگ جو اپنی کمزوریاں لے کر باہر نکلتے ہیں اور نئے مومنین سے ان کے واسطے پڑتے ہیں, بعض دفعہ ان کے لیے بہت بڑے ابتلاء کا موجب بن جاتے ہیں. اور یہ ابتلاء کئی قسم سے پیش آتے ہیں. مثلاً ایک اذان کا اذان دی جا رہی ہے, نماز کا وقت قریب آ رہا ہے, دور دور سے مختلف رنگوں اور نسلوں اور قوموں اور زبانیں بولنے والے لوگ نماز کے لیے کوشاں ہو رہے ہیں, کوئی وضو کے لیے لپک رہا ہے, کوئی ویسے فارغ ہو کر مسجد کی طرف دوڑا چلا جا رہا ہے. اور دیکھتا ہے کہ کچھ لوگ جو پاکستان سے آئے ہوئے ہیں وہ اپنی گپوں میں مصروف ہیں, ان کو کوئی پرواہ نہیں کہ خدا کے نام پر ان کو مسجد کی طرف بلایا جا رہا ہے. اب وہ سرسری نظر بھی ان کی حالت پر ڈالیں تو وہ سرسری نظر دل پہ گہرا اثر ڈال جاتی ہے اور بعض دلوں پر زخم لگا جاتی ہے, اور وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ یہ کیسے لوگ ہیں, ہم تو ان کے فکروں میں گھلتے رہے, ہم تو ان کے لیے دنیا میں شور مچاتے رہے کہ ہمارے مومن بھائیوں کا خیال کرو, وہ خدا کی خاطر خدا کے نام پر دیے جا رہے ہیں اور ان کی یہ کیفیت ہے کہ وہ عبادت سے ہی غافل ہیں. یہ واقعات عملاً ہوتے ہیں. چنانچہ گزشتہ سال کی بات ہے, ایک یورپین مخلص احمدی نے مجھے اسی قسم کا ایک خط لکھا. اس نے لکھا کہ میں تو تہجد کے لیے بھی اٹھتا تھا اور اپنے بھائیوں کو جگاتا بھی تھا, لیکن میرے دل پر بڑا زخم لگ گیا ہے کہ بہت سے پاکستانی جو اسی بیرک میں قیام پذیر تھے جس بیرک میں میں ٹھہرا ہوا تھا, وہ میرے اٹھانے پر اٹھنا تو درکنار برا مناتے تھے اور ناپسندیدگی کا اظہار کرتے تھے. بس ایک نیا یورپ کا مخلص احمدی جس نے عیسائیت کو ترک کی اور اسلام کو قبول کیا, اس کا تو یہ نمونہ تھا. اور اس کے مقابل پر جن لوگوں کے متعلق وہ سمجھتا تھا ان میں ہم سے بہت آگے ہوں گے, ان کا یہ نمونہ تھا. چنانچہ اس نے اپنے فکر کا اظہار کیا. مجھے جہاں تک مجھے یاد آ گیا, یہ براہ راست مجھے خط نہیں لکھا بلکہ مربی سے انہوں نے ان باتوں کا اظہار کیا اور انہوں نے پھر مجھے یہ ساری تفصیل لکھی. بہرحال بات وہی ہے, یعنی امرن واقعہ یہ ایسا ہی ہوا ہے جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے. چنانچہ چونکہ وہ میں جانتا تھا کہ مخلص اور نیک ہیں, اس لیے ان کے لیے خصوصیت سے دعا بھی کی اور ان کو سمجھانے کا خط بھی لکھا. چنانچہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ اس ابتلاء سے وہ ثابت قدم باہر نکل آئے اور کسی قسم کی لغزش نہیں کھائی. لیکن اول تو ہر شخص ایک مقام پر نہیں ہوتا, اور دوسرے ہر شخص کی بات مجھ تک پہنچتی بھی نہیں, اور ہر شخص اپنے وساوس کا اظہار دوسرے سے کرتا بھی نہیں. اس لیے بعض خاموش تماشائی ایسے بھی ہوتے ہیں جو اثرات لے کر واپس لوٹ جاتے ہیں اور کسی دوسرے کو صفائی کا موقع نہیں دیتے. ایسے لوگوں کے متعلق ہم کیسے فکر کر سکیں گے؟ اس لیے پاکستان سے آنے والے احمدیوں کو خصوصیت کے ساتھ میں نصیحت کرتا ہوں کہ اپنے نفاق کی حالت پر نگاہ کریں. اگر تو آپ کے نفاق کی حالت وہی ہے جس کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ ولی الذین آمنوا, وہ ان کو اندھیروں سے لازماً روشنی کی طرف لے آئے گا, تو پھر مجھے آپ کے بارے میں کوئی فکر نہیں ہے. لیکن اگر خدا کی ولایت سے خالی ہیں, اگر آپ کی بدیاں بچپن سے آپ میں راسخ ہو چکی ہیں اور وقت کے ساتھ بڑھ رہی ہیں اور کم نہیں ہو رہی, یا بدیوں کا احساس نہیں رہا,
وہ شعور نہیں رہا جو شعور انسان کو اپنے اندرون سے آگاہ کرتا رہتا ہے، تو پھر آپ کی حالت سخت خطرے کی حالت ہے. اور یہ حالت تو وہاں بھی خطرے کی تھی اور یہاں بھی خطرے کی ہے، لیکن خدا کے لیے اس حالت کو دوسروں کے لیے تو خطرے کا موجب نہ بنائیں. خدا کا خوف کریں اور اپنے اعمال کی اس طرح نگرانی کریں کہ اگر کچھ کمزوریاں ہیں تو کم سے کم آپ کی ذات تک رہیں جب تک خدا آپ کو ان سے نجات نہیں بخشتا، اور دوسروں کے لیے ٹھوکر کا موجب نہ بنیں. جہاں تک اس قسم کے نفاق کا تعلق ہے، یہ نفاق غلط برا نفاق نہیں بلکہ اچھا نفاق ہے. ایک انسان بعض دفعہ نفاق کا اظہار کرتا ہے اپنے متعلق غلط تاثرات پیدا کرنے کے لیے، اس وجہ سے کہ انسان اس کو متقی سمجھیں، نیک سمجھیں، اس کی عزت کریں، اور اس طرح اس کو سوسائٹی سے کچھ فوائد پہنچ جائیں. یہ نفاق لازماً برا نفاق ہے، لیکن ایک انسان کوشش کر کے محض اس لیے اپنے پردے ڈھانپتا ہے کہ لوگوں کے لیے تکلیف کا موجب نہ ہو، اور جو نسبتاً بہتر ایمان والے لوگ ہیں ان کے لیے ٹھوکر کا موجب نہ بنے، تو یقیناً یہ نفاق برا نفاق نہیں ہے، کیونکہ یہ خدا کی خاطر ہے اور اچھی نیت کے ساتھ کیا جا رہا ہے. ان باتوں پر غور کرتے ہوئے آپ یہ معلوم کر کے حیران ہوں گے کہ اس قسم کے نفاق مومنوں کی سوسائٹی میں تو ملتے ہیں، کفار کی سوسائٹی میں نہیں ملتے. کفار کی سوسائٹی کھلی کھلی ہوتی ہے، ان کی بدیاں باہر نکل آتی ہیں اور ساری دنیا کو دکھائی دے رہی ہوتی ہیں، اور بعض نافہم یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھو یہ لوگ سچے ہیں اور کم سے کم منافق تو نہیں، جو کچھ ہے وہ سب کچھ انہوں نے باہر کر دیا. لیکن وہ یہ بات نہیں سوچتے کہ ان کے متعلق قرآن کریم فرماتا ہے کہ وہ شیطانوں کے دوست بن چکے ہوتے ہیں، اور مسلسل شیطان ان کو روشنی سے اندھیروں کی طرف نکالتا چلا جاتا ہے. ایسے لوگ بظاہر نفاق کی بدی سے تو پاک ہوتے ہیں، لیکن اس بدی سے پاک ہونے کا نام کفر ہے، یعنی اپنی بدیوں پر دلیر ہو چکے ہوتے ہیں، اپنی بدیوں سے حیا مٹ چکی ہوتی ہے، کسی قسم کی شرم باقی نہیں رہتی، اس لیے نفاق کی ضرورت نہیں رہتی. اور اس وجہ سے کہ شرم بدیوں کی حیا نہیں رہی، لازماً یہ سوسائٹیاں بد سے بدتر حال کی طرف منتقل ہوتی رہتی ہیں. پس وہ تمام سوسائٹیاں جن میں یہ نشانی آپ کو دکھائی دے کہ وہاں بدی کی حیا مٹ گئی ہے، اور حیا مٹ جانے کی وجہ سے دن بدن مزید بدی وہ سوسائٹی اختیار کرتی چلی جاتی ہے، ایسی سوسائٹی کا قدم ہمیشہ اعلیٰ حالتوں سے ادنا حالتوں کی طرف جاری رہتا ہے اور کوئی ان کو روکنے والا نہیں. لیکن مومنوں کی حالت میں جو نفاق پایا جاتا ہے وہ اور وجہ سے ہے. وہاں ایک بڑا طبقہ مومنوں کا بدیوں کے باوجود بدیوں کی حیا رکھتا ہے، اور اپنے دل میں گھلتا رہتا ہے اور کٹتا رہتا ہے اور استغفار کرتا رہتا ہے، اور خدا سے بھی شرماتا ہے اور بندوں سے بھی شرماتا ہے. اس مضمون کو قرآن کریم نے حضرت آدم کے واقعہ کی شکل میں ہمیں کھول کر دکھایا. فرمایا جب آدم سے غلطی ہوئی اور اسے اپنی غلطی کا شعور ہوا تو وہ بھولا انسان خدا سے چھپنے لگا، اور جنت کے پتے اپنی کمزوریوں پر ڈھانپنے لگا تاکہ وہ خدا کی نظر سے پیچھے ہٹ جائے. خدا کی نظر سے تو کوئی ہٹ نہیں سکتا، خدا کی نظر سے تو کوئی چھپ نہیں سکتا، لیکن یہ آدم کی حیا تھی جو ظاہر کی گئی ہے، اور یہی حیا تھی جو اس کی بخشش کا موجب بنی. بس یہ ریا نہیں ہے، یہ حیا ہے، اور حیا اور ریا میں یہی فرق ہے. حیا تو اس سے بھی چھپنے پر آمادہ کرتی ہے جس سے کوئی چھپ نہیں سکتا، یہ ایک اندرونی کیفیت کا نام ہے. بس مومن کی سوسائٹی اگر بعض بدیاں بھی رکھتی ہے تو حیا کے ذریعے وہ پتوں سے اپنے تن اپنی کمزوریاں ڈھانپنے کی کوشش کرتی رہتی ہے، اور اس کے نتیجے میں نقصان نہیں بلکہ فائدہ پہنچتا ہے.
دیکھنے والوں کے لیے ٹھوکر نہیں ہوتی اور اپنے لیے وہ حیات اکسیر کا کام کرتی چلی جاتی ہے اور دن بہ دن انسان اپنی بدیوں سے خود شرماتا رہتا ہے. بس وہ لوگ جو سلوک کی راہوں پر چلنے کے واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ بسا اوقات جب ان سے بدیاں نہیں چھٹتی تو وہ کیسے کیسے اپنے نفس سے شرمندہ رہتے ہیں. حیا اور ریا میں یہی فرق ہے. ریاکار کی بدیاں اگر دوسرے کو معلوم نہ ہوں تو اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی اور اس کو کوئی شرم نہیں آتی. اس کو صرف اس وقت شرم آتی ہے جب اس کی بدیاں پکڑی جائیں اور غیر ان کو دیکھ لیں. وہ مومن جو ریا نہیں کرتا بلکہ حیا کرتا ہے اس کو جب کوئی بھی دیکھ نہیں رہا ہوتا تب بھی وہ شرما رہا ہوتا ہے, اپنی ذات سے شرما رہا ہوتا ہے, اپنے خدا سے شرما رہا ہوتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ میں اپنے آپ کو کسی طرح چھپا لوں. اسی کا نام استغفار ہے, کیونکہ استغفار کا مطلب ہے اپنے آپ کو ڈھانپنا. جیسے بعض دفعہ کیڑے جو روشنی برداشت نہیں کر سکتے وہ زمین کو کریدتے ہوئے زمین میں چھپ جاتے ہیں, اپنے اوپر مٹی ڈال لیتے ہیں. بس ایسے ہی مومن جو خدا کے نور سے اس لیے شرماتے ہیں کہ وہ بد ہیں اور ان کے اندر کمزوریاں ہیں, وہ اپنے اوپر استغفار کے پردے ڈالتے ہیں. اور یہی استغفار ہے جو قبولیت کی اہلیت رکھتی ہے اور اس کے نتیجے میں انسان کو سچی توبہ نصیب ہوتی ہے. بس ہمیں ان معنوں میں اپنی بدیوں کو ڈھانپنا چاہیے کہ ہمارا ڈھانپنے کا مقصد ریاکاری نہ ہو بلکہ حیا ہو, اور اس حیا کے نتیجے میں سچی استغفار پیدا ہو, اور استغفار کے نتیجے میں ہم مسلسل کوشش بھی کریں اور دعائیں بھی کریں. بس وہ لوگ جو خصوصیت کے ساتھ اس جلسے میں شرکت کے لیے تشریف لائے ہیں, اپنے اپنے ملک میں ان کی جو بھی حالت تھی, یہاں وہ نسبتاً زیادہ احتیاط کریں کہ یہاں حیا میں کمی ان کے ایمان کی ٹھوکر کا موجب بھی بن سکتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ مومن سے جو اعلیٰ تقاضے قرآن کریم ہم سے رکھتا ہے, یعنی خدا نے قرآن کریم کی زبان میں ہمارے سامنے رکھے ہیں, ہم ان تقاضوں کو کامل انکسار کے ساتھ پورا کرنے والے ہوں اور دن بدن ہماری حالت اندھیروں سے نور کی طرف نکلنے والوں کی حالت ہو, اور ہر آنے والا دن ہم پہلے کے مقابل پر زیادہ روشنی میں بسر کرنے والے ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.